کراچی میں گرمی کی حالیہ لہر نے سب کو پریشان کیا تو جانور بھی موسم کی شدت سے گھبرا گئے، لیکن ان کے لیے چڑیا گھر والوں نے کچھ ایسا بندوبست کیا ہے کہ یہ خوش ہو گئے۔ مزید بتا رہی ہیں سباناز۔ ٹھنڈے پانی میں اچھکیلیاں کرتی تو کبھی سونڈ کی مدد سے پانی اچھالتی، ہتھنیاں سوئمنگ پول کے ٹھنڈے ٹھنڈے پانی میں جی بھر کے ڈبکیاں لگاتی رہی۔ انتظامیہ کی جانب سے بنگال ٹائیگر کے پنجرے میں پنکھے اور برف کا انتظام کیا گیا تو چمپینزی کو آئس کریم کھلائی گئی۔ ہرنیوں کے لیے بھی ٹھنڈے پانی کا خصوصی انتظام کیا گیا۔ ان کے ڈرنکنگ واٹر میں گلوکوز اور آر ایکس وغیرہ دیا جاتا ہے تاکہ ان کو وٹامنز کی جو کمی ہو شرمی کی شدت سے وہ پوری کی جا سکے۔ ہاتھیوں کے لیے جیسا آپ نے دیکھا پونڈ کا انتظام کیا ہوا۔ کراچی میں گرمی کی شدت کی وجہ سے شہری بھی چڑیا گھر جانے سے کترا رہے ہیں۔ گرمی سے بچاؤ کے لیے جہاں شہری ٹھنڈے مشروبات ڈھونڈ رہے ہیں، وہیں چڑیا گھر کے جانور بھی ٹھنڈے پانی اور برف سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ سباناز، ایکسپریس نیوز، کراچی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے وزیر دفاع انجینئر